दिखे अब्दुल बारी के संग। ये लो नवेद, पकड़ो। मैं आउट नहीं, बॉल लगकर वहां गया है। अब देखना मजा आएगा। अरे किस तरफ फेंक रहे हो बॉल को? मजा देखो अब्दुल बारी। मैं तो समझ गया हूँ तुम क्या सोच रहे हो। तो अब देख भी लो। रुको। अरे किसने मारा है ये बॉल? माफ करें अंकल, वो गलती से आ गया। ऐसे कैसे गलती से यहाँ पर आ गया बॉल? अंकल वो मेरे दोस्त नवेद के हाथ से बॉल यहाँ आ गिरा। तो तुम हो, तुमसे अच्छी उम्मीद भी नहीं हो सकती। मैंने देखा हूँ, तुम अपने दूसरे दोस्तों के साथ रहते हो तो लोगों का मजाक बनाते हो और नुकसान पहुँचाते हो। ये लो बॉल और जाओ यहाँ से, दूर जाकर संभल कर खेलो। दूर ही खेलेंगे हम। बहुत शुक्रिया आप लोगों का अंकल। देखिए कितना मजा आया, कैसे तिलमिला उठे थे वो। ये बिल्कुल गलत किए तुमने नवेद। पहले तो जानकर उन पर बॉल फेंके, गलती पर माफी भी नहीं मांगे और अब अपनी गलती पर खुश भी हो रहे हो। इसमें क्या हुआ, बस मस्ती ही तो किया। ऐसी मस्ती जिससे दूसरों को तकलीफ हो। अब देखना, ये यहाँ रख देता हूँ। मजा आएगा जब वो अपनी बोतल को ढूंढने लगेंगे। ये बहुत ही बेहुदा हरकत है नवेद, ये शैतानी हरकत है। रुको, मैं उनका बोतल उन्हें देकर आता हूँ। ये लीजिए दादाजी, दरअसल ये वहाँ था, मेरे दोस्त ने शरारत करते हुए वहाँ रख दिया था। मैं इसके लिए आपसे माफी चाहता हूँ। कोई बात नहीं बेटा, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने ये बोतल मुझे लाकर दिए। अपने दोस्तों से कहो कि वो तुम्हारे जैसा नेक बने, ना कि दूसरों को नुकसान पहुंचाए। जी, मैं उन्हें समझाऊंगा। क्या हुआ अब्दुल बारी, क्या कहा उन्होंने? वो अपना पानी का बोतल ढूंढ रहे थे। नवेद, तुम अगर अपनी आदतों से बाज नहीं आए तो हमें तुम्हारे साथ नहीं खेलना। ठीक है अब्दुल बारी, अब नहीं करूँगा, आओ खेलते हैं। लेकिन वक्त हो चुका घर जाने का, अम्मी इंतजार करेंगे। हाँ, और अब खेलने का मन भी नहीं रहा। नवेद ने जाकर लोगों को सताया, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। आओ घर चले, हम बाद में खेलेंगे। इसमें सताना कैसा, मैं तो बस खेल रहा था। खैर सरफराज, तुम तो आ रहे हो ना? कहाँ नवेद? याद नहीं हमने क्या प्लान बनाए थे? हमें आकिब को मजा चखाना है। वो किस तरह खुद को होशियार समझते हैं। आओ हम घर जाने से पहले कुछ करते हैं। क्या करने जा रहे हो नवेद? वो हम बस। अब बस भी करो नवेद। और सरफराज, तुम भी इन हरकतों में लग गए? क्या हो गया है तुम दोनों को? वो अब्दुल बारी, तुम्हें घर जाना है तो तुम जाओ, हम भी अपना काम होते ही घर चले जाएंगे। मैं तुम दोनों को किसी भी तरह का गुनाह का काम करने नहीं दूंगा। अब हम कौन सा गुनाह कर रहे हैं? देखो, दूसरों को जानकर सताना, उनका मजाक बनाना, उन्हें तकलीफ देना और दूसरों के खिलाफ किसी भी तरह का नुकसान पहुंचाने की साजिश करना, ये सब फितने फसाद जैसा है। हमें जेब नहीं देता कि हम ऐसा करें। इस्लाम में इसकी कोई जगह नहीं। क्या इस्लाम में मना है मजाक और मस्ती करने से? ये कैसी मजाक मस्ती, जहाँ हमारी जात से दूसरों को तकलीफ दी जाए, दूसरों को सताया जाए। मैं तो जा रहा हूँ, मुझे नहीं लगता मैं कुछ गलत कर रहा हूँ। ठीक है, मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह बुराई से बचाए रखे और हमें नेक बनने की तौफीक दे। ठीक है, चलो सरफराज। मैं नहीं आ रहा नवेद। अब्दुल बारी की बातें सुनकर मेरा दिल नहीं मान रहा। कहीं हम दूसरों को तकलीफ देकर अल्लाह को नाराज ना कर दे। जैसी तुम्हारी मर्जी, मैं जा रहा हूँ। हमें अपने दोस्त को रोकना होगा। लेकिन कैसे अब्दुल बारी? नवेद कुछ सुनने को तैयार ही नहीं। एक तरीका हो सकता है। वो क्या है? हम दोबारा कोशिश करेंगे नवेद को समझाने की, और इस मर्तबा हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के हवाले से समझाएंगे। इससे क्या होगा? हमने तो अभी भी कोशिश किए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का शायद नवेद पर कुछ असर हो। ठीक है, और जल्दी जाते हैं, नवेद करीब ही होगा। लेकिन मुझे ऐसी कोई हदीस याद नहीं आ रही जो नवेद को बताई जाए। तो अब क्या करें हम? आओ हम पहले मेरे घर जाते हैं। इतनी देर में तो नवेद चला जाएगा, हम उसे वही मिल लेंगे। इसीलिए मैं कहूँगा कि हम एक दूसरे के लिए अच्छा सोचें। ये आवाज कैसी है? जब सभी दूसरों के लिए भी अच्छा सोचेंगे। ये तो अब्बा की आवाज है। आज मोहल्ले में मीटिंग थी जहाँ सभी को अपनी राय देना था
اور اب شاید ابا اپنی رائے دے رہے ہیں. کیوں نہ ہم بھی تمہارے ابا کی باتوں کو سن کر جائیں. ٹھیک ہے، ویسے بھی ابا کی باتیں اچھی لگتی ہے. دوسرے کے لیے اچھا سوچے. محلے میں جب سبھی دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں گے اور دوسروں کے لیے بھی بھلائی چاہیں گے تو کتنا ہی اچھا محلہ بنے گا. ورنہ یہ کتنا ہی برا ہے کہ ہم سے دوسرے پریشان ہو، ہمارے پڑوسی پریشان رہے. اس پر مجھے نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث یاد آ رہی ہے، جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بیٹھے ہوئے لوگوں کے پاس آئے اور فرمایا، کیا میں تمہارے اچھے لوگوں کو تمہارے برے لوگوں میں سے نہ بتا دوں؟ سبھی لوگ خاموش رہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی 3 مرتبہ پوچھے. تب ایک شخص نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں نہیں، آپ ہمارے اچھے لوگوں کو برے لوگوں میں سے بتا دیجیے. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں بہترین وہ ہے جس سے خیر کی امید رکھی جائے اور جس کے شر سے بے خوف رہا جائے، اور تم میں سے برے وہ ہے جس سے خیر کی امید نہ رکھی جائے اور جس کی برائی سے بے خوف نہ رہا جائے. مطلب لوگ اس کی برائی سے، ایسے شخص کی برائی سے ڈرتے ہیں اور اچھائی کی کوئی امید نہیں رکھ سکتے. یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں برے لوگ. تو میرے بھائیوں، کیا ہم ایسے بنے رہے کہ ہمارے ارد گرد لوگ ہم سے پریشان رہے، کوئی اچھی امید نہ رکھے ہم سے؟ اور یہ کتنا ہی برا عمل ہوگا اگر ہم دوسروں کے لیے اچھے ثابت نہ ہوئے اور برائی میں، فتنے فساد میں لگے رہے. ایسا کرتے رہے تو ہم اپنے دین سے دور ہو جائیں گے، اور ایسا وہی کرتے رہتے ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد نہیں کرتے. اسی لیے جلدی چلو سرفراز. کہاں جلدی چلوں؟ ارے نوید جن کے کے پاس. تعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ وہ برے یہ لوگ. کتنا اچھا ہوا، اللہ نے ہماری مدد کی ہے کہ ہم تک اس حدیث کو پہنچا دیے. ہمیں ایسی ہی حدیث کی ضرورت تھی جسے ہم نوید کو سنائیں گے. میں سمجھا نہیں عبد الباری. نوید بھی تو یہی کام کر رہے ہیں کہ لوگ ان سے اچھی امید چھوڑ دے اور اس کی حرکتوں سے پریشان اور ڈرے ہوئے رہے. او ہاں، یہ کتنا ہی اچھا ہوا. نوید کو سنائیں گے تو وہ شاید یہ بری حرکتیں چھوڑ دے. اللہ ہمارے دوست کو ہدایت دے، اس کے دل میں یہ بات اتر جائے. آمین. وہ دیکھو نوید ہی آ رہا ہے. اس سے کیا ہوا؟ منہ لٹکائے اداسی کے ساتھ. نوید، السلام علیکم. وعلیکم السلام. تم دونوں واپس آ گئے؟ ہاں نوید، لیکن تم اتنے اداس کیوں آ رہے ہو؟ کیا تم ان دوستوں کے ساتھ کھیلے نہیں؟ میں دراصل لیٹ ہو گیا، میرے پہنچنے سے پہلے ہی وہ لوگ نکل گئے. تو اس میں اتنے اداس کیوں ہو؟ اداسی کی تو بات ہے، ہم کتنے مزے کرنے والے تھے، پیچھے کے کمپاؤنڈ کی املی بھی توڑنے والے تھے. وہی سے جہاں پتھر سے ایک گھر کی کھڑکی کی کانچ توڑ دیے تھے. ہاں وہی. دوسروں کے کمپاؤنڈ میں بغیر اجازت کے داخل ہونا اور درخت سے اس طرح املی توڑنا، یہ تو چوری ہوا، اوپر سے ان کا نقصان بھی کرنا. نوید، اصل میں تمہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بچا لیے. بچا لیے؟ کس چیز سے عبد الباری؟ اور مزید برائیوں کو کرنے سے. میں کوئی برائی نہیں کر رہا تھا. دوسروں کو ستانا، ایسے بنے رہنا کہ لوگ ہم سے خیر کی امید ہی چھوڑ دے اور ہماری حرکتوں سے پریشان رہے، یہ برائی نہیں تو اور کیا ہے نوید؟ ہاں نوید، ابھی ہم نے ایک حدیث سنے اور وہی تمہیں بھی سنانے آئے ہیں. حدیث؟ کون سی حدیث؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تم میں بہترین وہ ہے جس سے خیر کی امید رکھی جائے اور جس کے شر سے بے خوف رہا جائے، اور تم میں سے برے وہ ہے جس سے خیر کی امید نہ رکھی جائے اور جس کی برائی سے بے خوف نہ رہا جائے. مطلب لوگ اس کی برائی سے ڈرتے ہیں اور اچھی کی کوئی امید نہیں رکھ سکتے. سوچو نوید، ایسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں واقعی میں لوگوں کو پریشان کر رہا تھا کہ لوگ مجھ سے خیر اور اچھائی کی امید ہی نہیں رکھ سکے. تو کیا تم اب بھی برائیوں کو کرتے رہو گے؟ کیا تم اب بھی لوگوں کو ستاؤ گے اور ان کا نقصان کرو گے؟ نہیں، ہرگز نہیں. یہ میں کیا کر رہا تھا؟ اللہ مجھے معاف کرے. اگر میں آگے بھی ایسا کرتا رہا تو میں برے لوگوں میں سے ہو جاؤں گا. واہ نوید، ہمیں تم سے یہی امید تھی کہ تم بات مان جاؤ گے. اللہ آپ کا احسان ہے، آپ نے ہماری دعا قبول کیے، ہمارے دوست کے دل کو اچھائی کی طرف پھیر دیے. بہت شکریہ عبد الباری. سرفراز، تم لوگ واقعی میں میرے اچھے دوست ہو جو مجھے برائی سے روکتے ہو اور اچھی باتیں بتاتے ہو. اس پر اللہ کا شکر ادا کرو نوید، جس نے تمہیں مزید برائیوں سے دور کر دیا اور جس نے ہم سبھی کو ہدایت پر رکھا ہے. ضرور، اللہ آپ کا میں شکر ادا کرتا ہوں. ٹھیک ہے، میں کل ملوں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام نوید.
सीखे अब्दुल बारी के संग। रात में मुझे बहुत बेचैनी हो रही थी आपा। अच्छा, क्यों हो रही थी बेचैनी? नहीं मालूम, मुझे पहले तो नींद नहीं आ रही थी और जब नींद आई तो देर रात नींद टूट गई और मैं जाग गया। इसीलिए तो हम कहते रहते हैं कि रात में जल खा ले और ईशा की नमाज पढ़ने के बाद जल्द से जल्द सो जाए। हाँ अब्दुल बारी, रात में सोने में देर करने से भी नींद डिस्टर्ब हो जाती है। जी अब्बा, इसीलिए तो हम जल्दी सो जाते हैं ताकि सुबह फजर के लिए उठ सके। और जैसे आपने बोले थे वैसा ही करते हैं हम। रात में स्क्रीन, टीवी, कंप्यूटर और मोबाइल नहीं देखते। अब्दुल बारी, तुमने सोने से पहले दुआ पढ़े थे? कौन सी दुआ आपा? सोने की दुआ। जी मैंने पढ़ा था। ओह हाँ, मैंने कल सोने से पहले सूरह नास और सूरह फलक नहीं पढ़ा था। पढ़ा करो, हम दिन की शुरुआत भी अल्लाह के नाम से करते हैं और सोने से पहले भी कुरान की कुछ आयतें या छोटी सूरह पढ़कर सो जाएं। ये बहुत ही अच्छा अमल है। मैं तो रोजाना सोने जाने से पहले सूरह फातिहा, सूरह नास, सूरह फलक और सूरह इखलास पढ़कर सोती हूँ। माशाअल्लाह अंशरा। और अब्बा, मैं तो रोजाना सोने जाने से पहले वजू भी किया करती हूँ। क्या ये जरूरी है आपा? नहीं, ये फर्ज नहीं है, लेकिन एक अच्छा अमल है। अलावा इसके आयतल कुर्सी भी पढ़ा करो। जी अम्मी, हम पढ़ेंगे। और अब्दुल बारी, जब कभी रात में बेचैनी हो या किसी तरह का डर और खौफ आए तो इस दुआ को पढ़ा करो। कौन सी दुआ अब्बा? मुझे याद है दुआ अब्बा, मैं सुनाऊं? हाँ अंशरा, क्यों नहीं, सुनाओ। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन गज़बिही व इकाबिही व शर्रि इबादिही व मिन हमज़ातिश शयातीनी व अन यहज़ुरून। माशाअल्लाह अंशरा, इस दुआ को अब्दुल बारी को भी सिखाओ। जी अब्बा, मैं आज शाम में याद करवाती हूँ इंशाअल्लाह। मैंने तो नाश्ता कर लिया। आपा, मैं इसे अभी याद कर लूं? सुबह सुबह जल्दी याद हो जाता है। ठीक है, चलो पढ़ते हैं। आप लोग बैठकर पढ़ो, मुझे दरअसल काम शुरू करना है। जी अब्बा। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन गज़बिही व इकाबिही व इक़ाबिही व शर्रि इबादिही व शर्रि इबादिही व मिन हमज़ातिश शयातीनी व मिन हमज़ातिश शयातीनी व अन यहज़ुरून। व अन यहज़ुरून। अब तुम कोशिश करो अब्दुल बारी। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मिन गज़बिही व इक़ाबिही व शर्रि इबादिही व मिन हमज़ातिश शयातीनी व अन यहज़ुरून। माशाअल्लाह अब्दुल बारी, तुमने तो एक ही बार में याद कर लिए। मैंने कहा था ना आपा, सुबह सुबह जल्दी याद हो जाता है। हर काम को सुबह जल्दी करने से काम जल्दी हो जाता है। बिल्कुल, सुबह सवेरे काम करने से वक्त में बरकत होती है। इस दुआ के क्या मायने हैं आपा? अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मति मतलब अल्लाह ताला के पूरे कलमों के वास्ते से, मिन गज़बिही मैं अल्लाह के गज़ब से, व इकाबिही और उसके अजाब से, व शर्रि इबादिही और उसके बंदों की बुराई से, व मिन हमज़ातिश शयातीनी और शैतानों के वसवसों से, व अन यहज़ुरून और उनके मेरे पास आने से पनाह चाहता हूँ। मतलब इन सब बुराइयों से, शैतान की वसवसों से पनाह चाहता हूँ। अच्छा, हम इस दुआ के जरिए से खुद को अल्लाह की पनाह में ले लेते हैं, लोगों की बुराई से, शैतान के वसवसे से और उनके हमारे पास आने से भी। माशाअल्लाह, तो अब्दुल बारी ने आज एक और दुआ याद कर लिए। अब आइंदा जब कभी मुझे नींद में या सोने में बेचैनी हो या घबराहट हो तो मैं इस दुआ को पढ़ लिया करूँगा। बहुत अच्छे अब्दुल बारी। ठीक है, अब तुम जाओ और अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लो। जी अम्मी, आपका हुक्म सर आँखों पर, मैं अभी जाता हूँ। माशाअल्लाह, अल्लाह तुम्हें नेक और सौले लीडर और लीडर बनाए। आमीन। अब्दुल बारी के संग। सरफराज, ये लो, और अब की बार सलीके से फेंकना बॉल को। लाओ नवेद, तुम बॉल उछालो पहले। तुम दोनों देर कर रहे हो, अब जल्दी भी खेलो। ये लो सरफराज। और ये रहा मेरा शानदार कैच। वाह सरफराज, माशाअल्लाह। ये बॉल तुम्हारी तरफ आ रहा है अब्दुल बारी। ये तुमने कैसे पकड़ लिया अब्दुल बारी?
वो भी एक हाथ से। वाह अब्दुल बारी, मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम इसे पकड़ लोगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भला कैसे पकड़ता। तमाम तारीफें सिर्फ अल्लाह ही के लिए है। हाँ, लाओ अब मेरे पास फेंको बॉल को, देखना मैं पहले से बेहतर कैच करूँगा। तुमने पहले भी बहुत अच्छी तरह कैच किए थे नवेद। लो मैं बॉल फेंक रहा हूँ। हाँ, क्या हुआ, तुम रुक क्यों गए? चलो अब नमाज का वक्त हो चुका। ये क्या, मेरी बारी आते ही नमाज का वक्त हो चुका। आओ हम बाद में खेलेंगे, कुछ देर और खेल लेते हैं, अभी अजान भी नहीं हुई। हाँ अब्दुल बारी, आओ हम कुछ देर और खेलें। नहीं, हमें अपनी नमाज की फिक्र पहले ही से होनी चाहिए, अजान होने वाली है। ये तुम कैसे कह सकते हो? देखो तो सूरज इस तरफ आ चुका और ये देखो उस झाड़ की छांव मशरिक की जानिब हो चुकी। साए से क्या हुआ? मैं अक्सर देखता हूँ, ये छांव जब इतनी लंबी होती है तभी अजान भी शुरू हो जाती है। अल्लाहु अकबर अल्लाह। तुम बिल्कुल सही थे। अल्हम्दुलिल्लाह, अब चलो नमाज। अम्मी ने भी यही सिखाए थे कि अजान होते ही अपना खेल वगैरह छोड़कर नमाज के लिए चले जाना। बिल्कुल, अब्बा और अम्मी भी यही कहते हैं। अब चलो अजान को दोहराते हैं। अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक। ये कौन सी दुआ पढ़ी तुमने अब्दुल बारी? ये मस्जिद में दाखिल होने के वक्त की दुआ है। हमें भी बताओ अब्दुल बारी। ठीक है, नमाज के बाद पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। माशा अल्लाह, इमाम साहब कितनी अच्छी क़िरात करते हैं। हाँ, चलो अब हमें वो दुआ सुनाओ। ओह हाँ, हम जब कभी मस्जिद में दाखिल हो तो इस दुआ को पढ़े। अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक। एक और मर्तबा पढ़ो। क्यों ना हम इसे दोहरा लें? ठीक है। अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक अब्वाब रहमतिक। अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक। मुझे तो याद हो गई ये दुआ। मुझे भी। इसके मायने भी हमें मालूम होना चाहिए। इसके मायने तो आपा ने बताए थे। मैं भूल रहा हूँ। क्यों ना हम आपा से ही पूछ लें, वो आमीना आपा के साथ वही है। हाँ आओ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नमाज हो गई अब्दुल बारी? जी आपा। चलो हमें भी नमाज पढ़ना है, हम बस तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। आपा, आज मैंने और नवेद ने मस्जिद में दाखिल होने की दुआ सीखे। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। हाँ, हमें अब्दुल बारी ने पढ़ाए। अच्छा, माशा अल्लाह अब्दुल बारी। आपा, लेकिन मैं इसके मायने भूल गया। क्या आप हम सभी को इसके मायने बताओगे? ठीक है। अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक के मायने है, ए अल्लाह तू मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल दे। हाँ, याद आ गया, मैं इसे भूल रहा था। अब इसे हमेशा समझते हुए पढ़ना तो मायने भी याद रहेंगे। अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक। ए अल्लाह, तू मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल दे। ठीक कहा ना मैंने आपा? हाँ अब्दुल बारी, अब चलो देर हो रही है। ठीक है सरफराज, नवेद, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अब्दुल बारी के संग। अस्सलाम वालेकुम नवेद। वालेकुम सलाम। क्या तुमने सरफराज को देखे? नहीं, सरफराज ने बोले थे कि वो मस्जिद में मिलेंगे। मैंने मस्जिद में भी देखा, लेकिन वो वहाँ नहीं है। हो सकता है वो अपने घर में ही हो। हाँ, हो सकता है। आओ सरफराज को लेकर आते हैं। चलो। आओ जल्दी चलो, वरना हमें जमात नहीं मिलेगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। दोस्तों, माजरत चाहता हूँ, मुझे देर हो गई। कोई बात नहीं, सब खैरियत तो है ना? अल्हम्दुलिल्लाह, सब ठीक है। दरअसल अम्मी ने दुकान से सामान मंगवाए थे, वही देर हो गया। मुझे भी अम्मी अक्सर काम करने देते हैं। ऐसा नहीं कहते नवेद, वो हमारे अम्मी है और उन्हें हक है कि वो हमें कुछ काम करने के लिए कहे, और हमारे लिए जरूरी है कि हम उनकी बात माने। नवेद, अब हम बड़े हो गए हैं
تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے امی اور ابا کی کام میں مدد کریں، ان کی باتوں کو مانیں۔ بالکل، جب ہم چھوٹے تھے تب انہوں نے کتنی ہی محنت اور مشقت سے ہمیں پالے اور بڑا کیے، اسی لیے تو میں ہمیشہ اپنے امی اور ابا کی بات مانتا ہوں، لیکن وہ اب بھی ہمیں کام نہیں کرنے دیتے، خود ہی سارے کام کرتے ہیں اور ہمیں آرام کرنے اور کھیلنے دیتے ہیں۔ ہاں یہ بات تو صحیح ہے، اسی لیے تو میں اپنے امی اور ابا کی باتوں کو مانتا ہوں۔ اس سے ہمارے ماں باپ خوش ہوں گے، اور جب ہم ماں باپ کو خوش رکھیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی ہم سے خوش ہوں گے۔ دیکھو اب میں ہمیشہ مسجد میں داخل ہوتے وقت دعا پڑھتا ہوں، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ ماشاء اللہ۔ دیکھیں میں نے کہا تھا نا، شاید امام صاحب سورہ غاشیہ ہی پڑھائیں گے۔ لیکن یہ بات تمہیں کیسے پتا تھا؟ کیونکہ امام صاحب اکثر سورہ غاشیہ پڑھتے ہیں، اسی لیے سرفراز نے اندازے سے بول دیے۔ دیکھو بات بات میں دعا پڑھنا بھول گیا۔ کون سی دعا عبد الباری؟ مسجد سے نکلتے وقت کی دعا۔ اس دن جو دعا سیکھے تھے ہم نے، مجھے تو یاد ہے وہ دعا۔ مجھے بھی، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ نہیں نوید، یہ دعا تو مسجد میں داخل ہونے کے وقت کی ہے۔ او ہاں، اسے تو مسجد میں داخل ہوتے ہوئے پڑھنا ہے۔ تو پھر مسجد سے باہر نکلتے وقت کون سی دعا ہے عبد الباری؟ جب مسجد سے باہر نکلے تو اللہم انی اسألک من فضلک، اس دعا کو پڑھے۔ اب سمجھا، مسجد سے نکلتے وقت کی الگ دعا ہے۔ اور یہ بھی بہت چھوٹی دعا ہے۔ ہاں تو کیوں نہ تم دونوں بھی اسے یاد کر لو۔ ہاں کچھ مرتبہ دہرائیں گے تو یاد ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے میں پڑھاتا ہوں، تم دونوں ساتھ میں دہراؤ۔ ٹھیک ہے عبد الباری پڑھو۔ اللہم انی اسألک من فضلک، اللہم انی اسألک من فضلک، اللہم انی اسألک من فضلک۔ ٹھیک ہے عبد الباری، جزاک اللہ خیر دعا سکھانے کے لیے۔ وَإِيَّكُمْ، لیکن اس کے معنی بھی سنتے جاؤ، کیونکہ ہمیں دعا کے معنی معلوم رہے تو ہم سمجھتے ہوئے پڑھتے ہیں، اس سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ کیا معنی ہے اس دعا کے؟ اس دعا کے معنی ہے کہ اے اللہ، میں تجھ سے تیرے فضل کا سوال کرتا ہوں، مطلب ہم اللہ سے اللہ کا فضل مانگتے ہیں۔ یہ فضل کیا ہے؟ فضل، جسے عربی میں فضل کہا جاتا ہے، فضل سے مطلب ہے کہ ہر طرح کی نعمتیں جو دکھتی بھی ہے اور جو ہمیں نہیں معلوم۔ کچھ سمجھے نہیں ہم۔ دراصل ہم اللہ سے اپنے ہر کام میں، جیسے پڑھائی میں اور دوسرے کاموں میں، اور بڑے لوگ اپنے رزق اور کام میں فضل کی دعا مانگتے ہیں۔ اچھا اب ہم سمجھے، اس کا مطلب ہم اللہ سے اپنے ہر کام میں بھلائی اور فائدے کے لیے دعا مانگتے ہیں۔ جب ہم نماز پڑھ کر مسجد سے باہر نکلتے ہیں تو ہم دنیا میں اپنے دیگر کام میں لگ جاتے ہیں، اور ان سب کام میں ہمیں اللہ کا فضل ملے، اسی لیے اس دعا کو پڑھتے ہیں۔ ٹھیک ہے عبد الباری، مجھے دراصل دیر ہو رہی ہے، آج بہت پڑھائی کرنا ہے، ہم پھر ملیں گے، لیکن جاتے جاتے میں ایک مرتبہ دعا پڑھ لیتا ہوں اور میں اللہ سے اللہ کا فضل طلب کرتا ہوں۔ اللہم انی اسألک من فضلک۔ ماشاء اللہ، ٹھیک ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیوں نہ ہم اس دعا کو دوبارہ پڑھیں؟ ضرور عبد الباری۔ اللہم انی اسألک من فضلک۔ عبد الباری کے سنگ نوید، آج ہم عبد الباری کے ساتھ مل کر خوب پڑھائی کریں گے۔ مجھے سائنس میں کم مارکس آئے ہیں، سو میں زیادہ توجہ دے کے پڑھائی کروں گا۔ ہاں سرفراز، مجھے بھی میتھس میں دھیان دینا ہے کیونکہ میں میتھس میں کمزور ہوں۔ ہمیں اچھی طرح سے پڑھائی کرنا ہوگا۔ صحیح بولے تم نے، ہم اچھا پڑھیں گے تبھی تو بڑے ہونے پر عزت اور اچھے کام کرنے کو ملیں گے۔ نہیں نوید، ایسا نہیں ہے، اچھی پڑھائی کرنے سے یہ چیزیں تو اپنے آپ ہی مل جاتے ہیں۔ ہمیں اچھی پڑھائی کر کے سب سے پہلے اچھا انسان بننا ہے، اور رہی بات نوکری اور عزت کی، تو اچھے انسان بننے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں یہ سب چیزیں دے ہی دیتے ہیں۔ ارے واہ سرفراز، تم نے تو بڑی سمجھداری کی بات کی ہے۔ واقعی میں ہمیں اپنی پڑھائی لکھائی اللہ کی خوشنودی کے لیے کرنا چاہیے۔ تبھی تو ہم زیادہ دل لگا کر پڑھیں گے، لکھیں گے، اور ہر شعبے میں مہارت حاصل کر پائیں گے۔ بالکل صحیح بولے۔ تم رکو، میں امی سے اجازت لے کر آتا ہوں، پھر ہم عبد الباری کے گھر جائیں گے۔ ٹھیک ہے نوید، لیکن جلدی آنا۔ بس ابھی آیا۔
اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا اور ہمیں اچھا انسان بنا دے۔ امی میں عبد الباری کے ساتھ پڑھائی کرنے کے بعد کچھ دیر کھیل کر آؤں گا۔ ٹھیک ہے نوید، اپنا دھیان رکھنا اور دعا پڑھ کر نکلو گھر سے۔ جی امی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ چلو سرفراز، میں نے امی سے اجازت لے لیا ہوں۔ خالہ جان کیسے ہیں؟ ان کی طبیعت ابھی ٹھیک ہے؟ ہاں امی اب بالکل ٹھیک ہیں۔ پتہ نہیں کیا ہوا، اب تک آئے نہیں یہ دونوں، آ گئے شاید۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا ہم اندر آ سکتے ہیں عبد الباری؟ ہاں آ جاؤ، لیکن اتنی دیر کیوں ہو گئی تمہیں آنے میں؟ میں تو آ چکا تھا، لیکن نوید کو اپنی امی سے اجازت لینا باقی تھا۔ اوہ تب تو ٹھیک ہے، ہمیں اپنے امی اور ابا سے اجازت لے لینا چاہیے۔ آؤ ہم پڑھنے بیٹھے۔ چلو جلدی سے شروع کریں تاکہ پڑھائی ہو جائے تو ہمیں کھیلنے کے لیے بھی وقت ملے۔ تم دونوں شروع کرو، میں آپا کو بول کر آتا ہوں، وہ ہماری مدد کر دیں گے میتھ سبجیکٹ میں۔ ٹھیک ہے عبد الباری۔ سرفراز، تمہیں ٹیبل کہاں تک یاد ہے؟ مجھے تو 10 تک کی اچھی طرح آتی ہے اور 11 کا ٹیبل بھی ایزی ہی ہے۔ مجھے بھی ٹیبل اچھی طرح یاد کرنا ہے۔ ہاں، اگر ٹیبل اچھی طرح یاد رہے گا تو ملٹیپلیکیشن اور ڈویژن کرنا آسان ہوگا۔ اسی لیے تو مجھے ملٹی پلائی ضرب کرنا مشکل ہوتا ہے اور ڈویژن تقسیم کرنا بھی مشکل لگتا ہے۔ تب تو تمہیں ٹیبلز کو اچھی طرح یاد کر لینا چاہیے۔ السلام علیکم نوید، سرفراز، کیسے ہو آپ لوگ؟ وعلیکم السلام۔ الحمدللہ آپا۔ ہم ٹھیک ہیں۔ نوید 1 منٹ اٹھو۔ ہاں ٹھیک ہے۔ عبد الباری، یہ کیا حرکت ہے؟ کون سی حرکت آپا؟ تم نے نوید کو ان کی جگہ سے اٹھا کر خود بیٹھ گئے، وہ بھی ان دونوں کے بیچ میں جا کر۔ اس میں کیا ہوا آپا؟ مجھے یہاں بیٹھنا تھا، اسی لیے میں نے نوید سے کہا۔ یہ بالکل غلط ہے اور یہ آداب کے خلاف ہے۔ کون سے آداب آپا؟ لوگوں کے بیچ یا محفل و مجلس میں بیٹھنے کے آداب۔ ہمیں دوسروں کے بیچ جا کر بیٹھنے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں و ان کے قول کو یاد رکھنا چاہیے۔ بیٹھنے پر بھی کوئی حدیث ہے آپا؟ ہاں بالکل۔ سب سے پہلے تو یاد رہے کہ جب کوئی 2 لوگ بیٹھے ہوں تو ہمیں ان کے بیچ میں جا کر نہیں بیٹھنا چاہیے، لیکن اگر وہ اجازت دے تو بیٹھ سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے کہ کسی کو 2 لوگوں کے بیچ نہیں بیٹھنا چاہیے، لیکن اگر ان کی اجازت ہو تو بیٹھ سکتے ہیں۔ اوہ مجھ سے غلطی ہوئی، میں سرفراز اور نوید کے بیچ میں بیٹھ گیا بغیر ان کی اجازت کے۔ تم سے ایک اور غلطی ہوئی ہے عبد الباری۔ ایک اور غلطی؟ وہ کون سی آپا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے کہ تم میں سے کوئی کسی کو کھڑا کر کے اس کی جگہ پر نہیں بیٹھے، البتہ تم اپنے بیٹھنے کے دائرے کو وسیع کر لو تاکہ بیٹھنے کے لیے مزید جگہ بن جائے۔ مطلب ہم سب سرک جائیں تاکہ سبھی کو بیٹھنے کی جگہ بن سکے؟ ہاں، لیکن کسی کو کھڑا کر کے یا اس کی جگہ سے ہٹا کر خود نہیں بیٹھ جائے۔ اوہ، ایسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، تب تو ہمیں فوراً عمل کرنا چاہیے۔ نوید مجھے معاف کرنا، تم اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ، میں وہاں بیٹھ جاتا ہوں۔ کوئی بات نہیں عبد الباری، شکریہ کہ تم نے مجھے بیٹھنے کے لیے جگہ دیے۔ اچھا ہوا آپا آپ نے جو ہمیں یہ حدیث بتائے، ورنہ ہم تو اکثر جا کر ڈائریکٹلی دوسروں کے بیچ میں بیٹھ جاتے ہیں۔ ہاں آپا، آئندہ سے ہم ایسا نہیں کریں گے۔ ایک اور بات ہم جان لے کہ کبھی بھی جب اپنے دوستوں میں یا لوگوں کے بیچ بیٹھے تو خود کو بالکل الگ تھلگ کر کے نہ بیٹھے۔ سمجھا نہیں آپا؟ مطلب ہم خود کو دوسروں سے بڑا الگ ہی ثابت کرتے ہوئے اس طرح نہ بیٹھے کہ مانو ہم سب سے بڑے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی صحابہ کے ساتھ بیٹھتے تو اس طرح سادگی سے سب کے ساتھ بیٹھتے کہ باہر سے آئے ہوئے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان نہیں پاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ انہی کی طرح بیٹھتے۔ ہاں، کتنا اچھا طریقہ و سلیقہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو سب سے بڑے نبی ہے اور ساتھ میں سبھی کے لیڈر۔ تو جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیے تو سوچو ہمیں کتنی سادگی لانے کی ضرورت ہے۔ بالکل، ہم آئندہ ان باتوں کا پورا خیال رکھیں گے۔ ہم بغیر اجازت دوسروں کے بیچ میں جا کر نہیں بیٹھیں گے، اور آئندہ دوسروں کو ان کی جگہ سے اٹھا کر خود نہیں بیٹھیں گے۔ اور جب بھی بیٹھیں گے
तब सादगी से सभी की तरह बैठेंगे। इंशाअल्लाह। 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 माशाअल्लाह। अब चलो जल्दी से पढ़ाई शुरू करते हैं। तो बताओ किसे क्या समझना है?